अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मेरा नाम मोहम्मद सलीम ख़ान है और ये मस्जिद हुसैन इब्न अली शहबाज गोट में जो तामीराती काम मस्जिद का हो रहा है ये मेरी ज़ेर निगरानी है। और अब इस वक्त मरहले में ये स्ट्रक्चर मस्जिद का तकरीबन कम्प्लीट हो चुका है। वज़ू खाने का भी कम्प्लीट स्ट्रक्चर बन चुका है। अब इसकी फिनिशिंग का काम शुरू होना है, जिसके लिए हमें कम अज़ कम 600 बैग सीमेंट, 5 डंपर रेती के और इलेक्ट्रिक का सामान, सैनिटरी का सामान, गिलास टायर और लेबर की मद में तकरीबन 15 लाख रुपए का खर्च अभी इसमें बाकी है। और मज़ीद इसी के साथ में दारुल उलूम का काम भी स्टार्ट है और उसके लिए भी एक लंबा प्रोजेक्ट है। और अल्लाह ताला हो सकता है कि ये मेरी निगरानी में ये काम मुकम्मल करा दे। हमारी कोशिश मुकम्मल है कि ये जितनी भी जल्दी से जल्दी ये काम हो जाए हैं, तो अल्लाह ताला अपनी मेहरबानी फरमाए। बाकी इस वक्त इसमें मस्जिद के अंदर प्लास्टर होने के साथ विंडो हैं जो अलमुनियम की लगेंगी। एक विंडो जो है कि तकरीबन 7 बाई 7 की है इस वक्त, और वेंटिलेटर जो है ना कि 2 बाई 7 का है। और ये मस्जिद जो है ना कि ये आप देख रहे हैं चारों तरफ से, ये इसमें विंडो का, ग्लास टाइल का खर्चा, फर्शों का खर्चा, दरवाज़ों का खर्चा और मज़ीद बहुत सारे खर्च अभी बाकी हैं। ऊपर बाउंड्री वाल है, मीनारों का मेन मसला है, मीनार भी ऊपर बनने हैं इसके कम अज़ कम। फ्रंट गेट जो है ना कि वो भी अभी इसका जो बनना है। वाशरूमों का काम जो है ना कि वो अभी स्ट्रक्चर बना है और स्ट्रक्चर के साथ में अभी इलेक्ट्रिक का काम और फिर जो है ना कि सैनिटरी का काम होना है। उसके बाद में ही फर्श आएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। सामीन मोहतरम, जामा मस्जिद हुसैन इब्न अली व मदरसा जामिअतुल हसनैन, सुपर हाईवे, शहबाज गोट, कराची। ये कोई 30 से 40 साल कदीम मस्जिद है और जिसकी अल्लाह तबारक व तआला ने तामीर नौ की तौफीक अपने करम से, फजल से हम जैसे ख़तागार लोगों को दी। और आपने मुझसे कबल हमारी मस्जिद के जो तामीराती इस पूरी कंस्ट्रक्शन के ज़िम्मेदार हैं हाजी सलीम साहब, उनकी गुफ्तगू भी आपने यकीनन समाअत की है। ये इस काम को यहाँ कर रहे हैं, आपने उनकी बात सुनी होगी। बुनियादी तौर पर इतनी पुरानी मस्जिद है, इसके तामीर नौ का बेड़ा हमने उठाया अल्हम्दुलिल्लाह। पिछले 2-2.5 सालों में ये अब तक यहाँ सूरत पहुँच चुकी है। करीब 40 से 50 लाख रुपया अब तक इसकी तामीरात में लग चुका है। अब इसकी तामीरात का काम तकरीबन करीब है। अब रमज़ान मुबारक का बबरकत महीना है, यकीनन लोग नमाज़ पढ़ेंगे, बच्चे कुरान पढ़ेंगे। ये मस्जिद के अंदर का मामला है। जिन बुनियादी चीज़ों की हमें ज़रूरत है वो सीमेंट है, वो बजरी है, वो रेत है, बिजली का बहुत सारा सामान है, इस तरह सैनिटरी का बहुत सारा सामान है, रेती के डंपर हैं। कल उसके बाद फिर क्या कहते हैं, हमें मार्बल की ज़रूरत पड़ेगी, हमें टाइल की ज़रूरत पड़ेगी, मस्जिद के मीनार हैं, मस्जिद को स्पीकर हैं। ये बहुत बड़ा लंबा प्रोजेक्ट है। 2-2.5 सालों में अल्लाह तबारक व तआला ने अपना करम फरमाया। उन तमाम दोस्तों को अल्लाह तबारक व तआला दोनों जहानों में जज़ाए खैर अता फरमाए, जो इस अजीम व शान इस मिशन में उस खूबसूरत नाम के साथ, जिसका नाम भी मस्जिद हुसैन इब्न अली और मदरसा जामिअतुल हसनैन, ये हमारे महबूब मुर्शिद करीम के बबरकत नाम की उनकी निस्बत से, और उन्होंने इस काम का भी इजाज़त दी थी और ये नाम उनका दिया हुआ था और हमें इस बबरकत काम को शुरू किया है। तो यकीनन रमज़ान का महीना, ये नेकियों का महीना है। नफलों का सवाब सुन्नतों के बराबर, सुन्नत का सवाब फ़र्ज़ों के बराबर है। तो अल्लाह तबारक व तआला के घर की खिदमत से बेहतर कोई काम नहीं है। और देखिए कुरान मजीद फुरकान हमीद भी मुझे आपको ये बताता है, जब मस्जिद बनती है अल्लाह की रज़ा के लिए बनती है, जिस मस्जिद की बुनियाद तक़वा पर होती है उसका अजर बहुत ज़्यादा है। और फिर करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मस्जिद से मोहब्बत करता है अल्लाह उससे मोहब्बत करता है। तो इस लिहाज से मैं आप तमाम दोस्तों से जो हमारी गुफ्तगू सुन रहे हैं, जहाँ तक हमारी बात पहुँचे, ये दूसरों तक पैगाम पहुँचाएँ कि इस अजीम शान मिशन में खुद आएँ, तशरीफ़ लाएँ, तहकीक करें, तस्दीक करें कि जो काम हो रहा है वो ठीक काम हो रहा है, वो बेहतर काम हो रहा है।
اس کام میں آ کے آپ ہماری مدد کریں، شامل حال ہوں، تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ کام اور یہ ذیشام مشن اور یہ گھر اس کا بر وقت پایا تکمیل تک پہنچ سکے اور نمازی نماز ادا کر سکیں۔ یہ جو ایریا ہے شہباز گوٹ سپر ہائی وے کراچی، بنیادی طور پر غریب ایریا ہے۔ اس ایریا کے لوگوں کی اتنی استطاعت نہیں ہے کہ وہ اتنا بڑا پروجیکٹ کر سکیں۔ اللہ کا گھر ہے، اس کے سامنے لوگ بس سر بسجود ہوں گے۔ بہت بڑا ایک دینی ادارہ ہے، مدرسہ ہم ساتھ بنائیں گے انشاءاللہ، سکولنگ سسٹم ہم رکھیں گے۔ یہ محض اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق اور آپ تمام دوستوں کے تعاون سے۔ خود تعاون کریں، دوسروں کو دعوت دیں، میسج کو آگے بلائیں۔ نیکی کی طرف بلانے والا اور نیکی کرنے والا جو ہے نا، بلانے والا اور نیکی کی طرف لانے والا بھی، دونوں کا اجر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بالکل سیم رکھا ہے۔ اس طرح مسجد نبوی کی تعمیر ہوئی تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو دوسروں سے اس کی تعمیر کا حصہ لیا۔ کعبہ کی تعمیر ہوئی تو کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس زمانے میں بڑے بڑے رسوا کو لا کر کعبۃ اللہ کی تعمیر کی۔ یہ بھی اللہ کا گھر ہے۔ اس کار خیر میں آپ ہمارے ساتھ شامل حال ہوں۔ یہ میرے بالکل عقب میں کوئی 6 پلاٹ ہیں، 6 پلاٹ پر مشتمل یہ ساری جگہ ہے۔ کچھ تعمیرات کا کام آپ کے سامنے ہے، اور یہ مدرسہ ہے، مدرسہ دارالعلوم جامعۃ الحسنین، حضرت امام حسن مجتبیٰ اور امام حسین کے ببرکت نام سے جامعۃ الحسنین یہ ادارہ ہے۔ اور اس مسجد کے ساتھ ساتھ ہمیں اس کی تعمیر کا مرحلہ بھی ہمارے سامنے درپیش ہے۔ ہمیں اس میں سر جو چیز بہت ضرورت ہے، سب سے پہلے تو ہمیں اس کی باؤنڈری وال کرنا ہے تاکہ کم از کم اس کی سیف سائڈ ہو سکے۔ اس کے بعد چونکہ یہاں ایریا بہت ڈیپ ہے، نیچے گہرائی ہے، تو قریب 70 80 85 کے ڈمپر ہمیں چاہیے، جن میں مٹی ہو، پتھر ہوں، تاکہ اس کو ہم اونچا لا سکیں۔ پھر اس کے بعد 12 بائی 7 کا، اس کے بعد 12 بائی 7 کا ہمیں مین گیٹ ہے جو لگانا ہے تاکہ اس کی سیفٹی ہو سکے۔ اس کی باؤنڈری وال ہے، اس کی بھرائی ہے، اور اس کے بعد اس کی تعمیر کا مرحلہ درپیش ہے۔ یقیناً مسجد پر تو صدقہ زکوٰۃ نہیں لگتا، مدرسے کی تعمیر پر ظاہر کل انشاءاللہ ہم ایک دینی ادارہ بنائیں گے، دارالعلوم بنے گا، جہاں رہائشی بچے ہوں گے، وہ قرآن پڑھیں گے، وہ حدیث پڑھیں گے انشاءاللہ، وہ دنیاوی تعلیم بھی حاصل کریں گے۔ صرف مدرسے کی تعلیم نہیں ہوگی، دین اور دنیا دونوں کی تعلیم انشاءاللہ ہم ان کو دیں گے۔ اور انشاءاللہ ہمارا ارادہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ میں توفیق بخشے، زندگی نے وفا کی، وہ بچے قرآن پڑھیں گے، حدیث پڑھیں گے، دنیا کی تعلیم حاصل کریں گے، ان کی رہائش، ان کا کھانا، ان کا پینا، ان کا علاج، ان کا معالجہ، لباس، وضع قطع، ساری چیزیں انشاءاللہ یہ ہمارا ادارہ ہی اس کے اخراجات اٹھائے گا۔ تو لہٰذا اب ایک ایسا ادارہ جب بنے گا تو اس کے لیے ہمیں پھر رقم زکوٰۃ کی مد میں ضرورت ہوگی، خیرات کی مد کی ضرورت ہوگی، عطیات کی مد میں ضرورت ہوگی، فدیہ جو لوگ دینا چاہیں، اس کے لیے بھی میری وہی گزارش جو میں نے مسجد کے حوالے سے کی ہے کہ اب آپ تشریف لائیں۔ رمضان بابرکت موقع ہے، وہ اپنی زکوٰۃ اللہ کے گھر کے لیے، اس مسجد مدرسے کے لیے دیں، وہ اپنی زکوٰۃ دارالعلوم جامعۃ الحسنین کی تعمیر کے لیے اور اس میں مستقبل میں پڑھنے والے بچوں کے لیے بالکل دیں۔ خیر کے کام کے آغاز میں جو لوگ شامل ہوتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ان کی بڑی عزت، بڑی افزائی، اور وہ بڑے صاحب نصیب ہوتے ہیں۔ ادارہ بن جاتا ہے، مسجدیں بن جاتی ہیں، دارالعلوم بن جاتے ہیں، پھر اس کے بعد لوگ تعاون بھی کرتے ہیں، پھلتا پھولتا لوگ دیکھتے ہیں۔ اصل خوش نصیب لوگ میرے سامعین یقیناً وہ ہوتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں جو اس کی اس وقت تعمیر میں حصہ لیتے ہیں جب تعمیر میں حصہ لینا مشکل ہوتا ہے۔ ابتدا میں بنیادوں میں جن کا خون پڑ جائے تو اس کے بعد جب یہ ادارہ بنے گا تو یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے گا۔ اس مشکل میں، مہنگائی کے وقت میں کسی انسان کے لیے 1-2 وقت کی روٹی میسر کرنا بڑا مشکل ہے۔ ایک ادارہ بنے گا، غریب طلباء رہیں گے، ان کو چھت میسر آئے گی، اس چھت کے نیچے رہیں گے، ان کا کھانا، ان کا پینا، ان کی تعلیم، ان کے اخراجات، ان کی ضروریات کی زندگی، پھر دینی تعلیم کے ساتھ دنیاوی تعلیم، جو ہمارے معاشرے میں سب سے بڑا مسئلہ تعلیم ہی ہے۔ انشاءاللہ یہ ہمارا ارادہ ہے، اور انشاءاللہ اس پورے 4 طرف انشاءاللہ ہم ایک دینی ادارہ بنائیں گے، اور دینی ادارے کے بعد درمیان میں جگہ خالی ہوگی، انشاءاللہ ہم گرینری لگائیں گے۔ اس کی 4 دیواری، اس کا گیٹ، 70 سے 80 کم از کم 80 ڈمپر ہمیں چاہیے صرف بھرائی کے لیے، اور پھر اس کی تعمیر کے لیے سیمنٹ چاہیے، اس کی تعمیر کے لیے سریا ٹھیک ٹھاک چاہیے، اس کی تعمیر کے لیے ریتی چاہیے، اس کی تعمیر کے لیے بجری چاہیے، اور جو تعمیرات میں چیزیں ضرورت ہیں وہ ساری کے سارے ہمیں ضرورت پڑیں گی۔ میں تمام احباب سے جو سننے والے ہیں ان سے گزارش کروں گا کہ وہ دارالعلوم جامعۃ الحسنین سپر ہائی وے شہباز گوٹ کی اس تعمیر میں ہمارے ساتھ شامل حال ہوں، خود تشریف لائیں، دوستوں کو دعوت دیں، تحقیق کریں،
تصدیق کریں، اس کے بعد آ کے اس عظیم شان مشن میں وہ ہمارے ساتھ سفیر کا رول ادا کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس جہان میں اس جہان میں ہم سب کی خدمات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ اس کار خیر میں جن دوستوں نے ہمارے ساتھ شامل ہونا ہے، کسی بھی طرح کا وہ ہمارے ساتھ تعاون کرنا چاہیں تو انشاءاللہ یہ نمبر آپ کو اسکرین پر نظر آ رہا ہے، اس نمبر کو اپنے پاس سیو کر لیں اور اس کانٹیکٹ کے ساتھ ہمارے ساتھ رابطہ کریں اور آ کر اس کار خیر میں شامل حال